अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नया दौर। मैं हूँ राबिया महमूद। आज हमारा जो वीकली एपिसोड है हिना जिलानी के साथ, उसको लेके हम आपके सामने हैं। नया दौर में मैं भी और मैडम हिना जिलानी भी, चेयरपर्सन ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान एंड पाकिस्तान फॉरमोस्ट सीनियर लॉयर एंड एन एक्सपर्ट ऑन वेरियस ह्यूमन राइट्स इश्यूज। अच्छा, एक जो आज की स्टोरी, ऑफ कोर्स हम बात करेंगे, इतना जो दिल दहला देने वाला वाकया हुआ है मंडे को पाकिस्तान में। आपने देखा होगा कि जो पुलिस लाइंस में मॉस्क पे अटैक हुआ है और उसके बाद जो है 101 कह रहे हैं या 103 कह रहे हैं। द थिंग इज कि 100 से जायद जो है उसका डेथ टोल है और कुछ लोग अभी भी क्रिटिकल हैं, जिसमें एक बहुत बड़ी तादाद जो है, कसीर तादाद, वो खैबर पख्तूनख्वा के जो पुलिस ऑफिसर्स हैं उनकी हैं। अब उसको एक बहुत बड़ा वाकया है और रबल में से बहुत देर जो है वो डेड बॉडीज ही निकलती रही। और फिर उसके बाद जब ये वाकया हुआ है, ये जनवरी 2023 का तो पहला बड़ा है, मगर उससे पहले हमने देखा कि सरबंद में भी अटैक हुआ है पख्तूनख्वा की पुलिस के ऊपर। कल फिर देखा कि मियांवाली में रात को जो है वो अटैक होने की कोशिश की, जिसको कहा कि रोक लिया गया, वो तहरीक तालिबान की तरफ से था। और 2022 में भी हमने देखा कि एक अटैक जो था वो बड़ा जो था वो एक इमाम बारगाह के ऊपर हुआ था। अब इस सब के बारे में जो बातें हैं, उसके बाद जो पार्लियामेंट में और इधर उधर खबरें जो चल रही हैं, उसमें ये बात की गई है कि ये जो सारा जो टॉक्स थी, डायलॉग्स थी मिलिटेंट्स के साथ, वो हुकूमत की तरफ से भी जो पीडीएम की है, वो उसमें उनको कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया और वो सही नहीं थी और उस पर रिग्रेट है। और इवन के प्राइम मिनिस्टर ने भी कह दिया है कि किसने ये पॉलिसी बनाई और क्यों बनाई और ये ठीक नहीं था। सो ब्रीफली ये तो बैकग्राउंड थी कि जो वाकया हुआ है उसका। हमारा सवाल जो है वो मैडम जिलानी के साथ यही है कि ये जो जीएचक्यू जो है, जो सब ये पॉलिसीज बनाते हैं, क्योंकि पार्लियामेंटेरियंस ने तो कह दिया कि हमें उन्होंने बस बताया ही था फॉल ऑफ काबुल के बाद कि ये हुआ है। तो जीएचक्यू जो असल पॉलिसीज बनाने वाले हैं, वो कब तक पॉलिसीज जो है पाकिस्तानियों की जिंदगियों की कॉस्ट के ऊपर जो है वो बना इस तरह की पॉलिसीज बनाते रहेंगे? जी। देखिए, अव्वल तो पहली बात यह है कि जीएचक्यू का कोई कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट नहीं है पॉलिसीज बनाने का। और वो पार्लियामेंटेरियंस जो इस वक्त ये शिकायत कर रहे हैं कि जी हमें बताया नहीं, तो उस वक्त खड़े होके क्यों नहीं आवाम से कहा, या पार्लियामेंट में ये मामला क्यों नहीं खुले तौर पर आपने डिस्कस किए। रीढ़ की हड्डी आपकी अपनी नहीं है, लोगों को कुर्बान करके आप आ जाते हैं रोने के लिए और मजम्मत हमें दिखाने के लिए। तो पहली बात तो मैं ये करना चाहती हूँ। दूसरी बात ये करना चाहती हूँ कि ये डीएचक्यू के हवाले से जो आप बात कर रहे हैं और जो अस्करी कुव्वतें हैं हमारी, उन्होंने कौन सी पॉलिसी अब तक इस पाकिस्तान मुल्क में बनाई है जो कि सक्सेसफुल हुई है और लोगों के मफाद में और मुल्क के मफाद में साबित हुई है। इनकी हिकमत अमली इसलिए कमजोर रहती है क्योंकि ये रियासत के हवाले से पॉलिसी नहीं बनाते, ये अपनी ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट को देखते हुए पॉलिसी बनाते हैं। और इनका जो कि काम नहीं है वो करने की कोशिश जब करते हैं जिसका इनके ना इंटेलिजेंस है ना इनकी विजन है। पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी और पाकिस्तान की डिफेंस का जो मजमूई डायरेक्शन है, उसको देखते हुए मेरा ख्याल है कि इसमें सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है वो पार्लियामान की होती है। और अगर फेलियर्स हैं तो फिर इनकी दरपोखियत, इनकी बुजदली, इनकी नाकामी अस्करी कुव्वतों के आगे खड़े होने में ये सबसे ज्यादा हमें तकलीफ देती है। हम ये तो कह सकते हैं कि ये सब किया धरा फौज का है और अस्करी हिकमत अमली का है, लेकिन जब हम वोट इनको देते हैं तो ये क्यों नहीं खड़े होते और फिर आके कभी पार्लियामेंट में ऑपोजिशन वाले, कभी हुकूमत वाले आके रोने रो रहे होते हैं। आज मैं देख रही हूँ कि इमरान खान का भी भाषण एक लंबा चौड़ा फिर से सुनने में आया है कि मैं कितना अक्लमंद था और मैंने कितना कुछ किया और दूसरों ने कितनी बेड़ागर्क किया। तो मैं पहले बात तो ये करना चाहूंगी, एक ये सिविल सोसाइटी थी इस मुल्क में और इंसानी हकूक की कम्युनिटी जो 40 साल से कह रही है कि बाज आ जाओ। ये जो आपने हिकमत अमली इस्तेमाल की हुई है अपनी इंटरनेशनल रिलेशंस और अपनी इर्द गिर्द की दुश्मनियां जो हैं उनको, हॉस्टिलिटीज को निमटने के लिए, ये गलत है। आपने एक ऐसी कुव्वत खड़ी की जो मिस्चिफ पर मबनी थी। आपका ख्याल था कि इस मिस्चिफ में से कोई आपके लिए अच्छाई निकल आएगी।
آپ نے بار بار ٹھوکر کھائی ان لوگوں کے ہاتھوں، اور پھر آپ ان کو استعمال کرنے کی امید میں ان کو جیب میں رکھ کر بیٹھے رہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج نہ خواجہ آصف کا منہ بنتا ہے، جو کئی دفعہ حکومت میں رہے ہیں کئی سال، اور نہ عمران خان کا منہ بنتا ہے اس وقت یہ کہنے میں کہ اس کا قصور تھا یا اس کا قصور تھا۔ ان دونوں کا قصور ہے۔ بہرحال ریسنٹ ہسٹری میں ہماری جو افغان پالیسی ہے وہ بہت خطرناک ہے۔ ہم اگر افغانستان کے اندر امن قائم کرنے کے لیے اپنے آپ کو چودھری سمجھتے رہے ہیں، وہ غلط ہے۔ طالبان کے ہم اپنے پیٹرنز بننے کی جو ہم نے کوشش کی ہے، انہوں نے مڑ کے آپ کے منہ پر اتنی چپیڑے ماری ہیں کہ اب تک آپ کو یہ احساس نہیں ہوا کہ آپ نے امریکہ کے ساتھ مل کے جو اب ریسنٹ مسچف کی ہے دوحہ میں، اور طالبان کو واپس لانے میں آپ کا جو ہاتھ ہے وہ اتنا ہی خطرناک ہے، اس لیے کیونکہ طالبان اور تحریک طالبان پاکستان ایک ہی آئیڈیالوجی کے کچے چٹے ہیں۔ وہ ان کو قربان کر کے آپ کے لیے بہتری نہیں کریں گے افغان طالبان حکومت جو ہے، اور انہی کی شے پر آپ کے ہاں مسچف ہوتی ہے۔ یہ جو اوور دا بارڈرز اس وقت تلخیاں پیدا ہو رہی ہیں، یہ غنی حکومت کے دوران نہیں ہوئی، حالانکہ آپ کے کہنے کے مطابق وہ پرو انڈیا گورنمنٹ تھی۔ ابھی عمران خان نے یہ بات کہی، وہ ہمارے حق میں نہیں تھے، لیکن جس طریقے سے اب آپ کے بٹھائے ہوئے افغان مالکان جو ہیں طالبان، وہ جس طریقے سے آپ کو اٹیک کر رہے ہیں اوور دا بارڈر، آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ بھی جو ہے یہ پاکستان کے طرف سے ان کو جو پیٹرنیج دی گئی، دیٹ ہیز بیک فائرڈ۔ دوسری بات، وہ تو خیر ٹھیک ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ بات بار بار لوگوں نے کہی ہے، یہ افراسیاب خٹک جیسے لوگ یہ ان کو بتاتے رہے ہیں کہ اپنی افغان پالیسی کو آپ درست کریں۔ وہی ایک وجہ ہے ہماری انبیلٹی ٹو کنٹرول دہشت گردی ود ان دا کنٹری۔ دوسری بات، یہ جو لا کر سیٹل کیا تھا 140 کو، سوری 40,000 لوگوں کو اسلحہ سمیت، یہ کہاں کی عقل مندی تھی؟ اور اب عمران خان بڑے اس سے کہتے ہیں کہ ہم کیا کرتے ہیں، ان کو کھڑے ہو کے گولی مار دیتے؟ نہیں، آپ ان کا رستہ روکتے۔ آپ نے بڑی خندہ پیشانی سے ان کو بلایا، ریہیبلیٹیشن کی نہ آپ کے پاس کیپیسٹی تھی، نہ آپ کے پاس عقل تھی، نہ ان میں کوئی خواہش تھی اپنے آپ کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کی، اور یہ بات آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئی۔ اور اگر آپ کی انٹینشنز اچھی تھی، میں تو سمجھتی ہوں کہ آپ نے کوئی بالکل کوئی اور وجہ تھی کہ آپ ان کو لے کے آئے تھے، اور آپ کا خیال تھا کہ اس کو آپ کسی اور چیز کے لیے استعمال کریں گے۔ وہ جو آپ نے بات کر رہے ہیں، یہ جو 40,000 لوگوں کو لے کے، رانا صاحب نے کہا بھی کہ ان کے ساتھ 25,000 فیملیز بھی تھیں۔ تو بائی ڈیئر مسٹر رانا، آپ کو ان کی فیملیز کا تو خیال ہے، ان پولیس والوں کی فیملیز کا خیال نہیں ہے، ان سیکیورٹی پرسنل کی فیملیز کا خیال نہیں ہے، جن کو مختلف جگہوں پر یہ نشانہ بناتے ہیں، اور مسجدوں میں بھی جا کے ان کے اوپر کرتے ہیں، ان کو قتل کر دیتے ہیں۔ اور یہ صرف خیبر پختونخوا کا معاملہ نہیں ہے، یہ بلوچستان میں بھی ہو رہا ہے، پنجاب اور سندھ کے علاقوں میں بھی دہشت گردی ہو رہی ہے۔ سو یہ چیزیں ان کو سوچنی چاہیے۔ پہلی چیز کیا ہے، پارلیمنٹ اس کی ذمہ داری لے۔ پالیسی بنانا جی ایچ کیو کا کام نہیں ہے، آپریشنل ڈیزائن ان اکارڈنس ود دا پالیسی میڈ بائی دا پارلیمنٹ، وہ ان کا کام ہے۔ نیشنل سیکیورٹی جب ڈٹرمن کرتی ہے پارلیمنٹ کہ کیا ہے اور اس کے امپیریٹیوز کیا ہیں، آپ آپریشنز ڈیزائن کرتے ہیں اس کے حوالے سے۔ پارلیمنٹ کے زیر نگرانی آپریشنز ہوتے ہیں۔ میرا خیال ہے پرسنلی، میں یہ سمجھتی ہوں کہ شاید ملٹری آپریشنز ناگزیر ہوں، لیکن وہی ملٹری آپریشنز کا طرز قابل قبول ہوگا جو پارلیمنٹ کی حکمت عملی کے مطابق ہوگا، جو ان کی نگرانی میں ہوگا، ان کی پالیسی کے مطابق ہوگا، انسانی حقوق اور انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کے مطابق ہوگا، سویلین لائفز اور ان کی جو کوالٹی آف لائف ہے اس کو ڈسٹرب نہیں کرے گا، جس حد تک ممکن ہو اس کو پروٹیکٹ کیا جائے گا۔ آج پی ٹی ایم والے کہہ رہے ہیں
یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کی کاؤنٹر ٹیررزم پالیسیز کے نقصان اٹھائے ہوئے ہیں. بالکل. So these are some of the things that we have to now as a country and as a nation understand. ہم ان کی جان کو روتے رہیں, فوجیوں کی یا پالیٹیشنز کی یا عمران خان کی یا نواز شریف کی پالیسیز یا ان کی inability to control anything. So I think now we have to think about this very very seriously. اور جیسے کہ میں نے کہا کہ سول سوسائٹی تب بھی درست تھی اور آج بھی یہی آپ کو وارننگ دے رہے ہیں کہ ان چیزوں سے باز آ جائیں. آپ کو کوئی سافٹ کارنر دہشت گردی کے لیے نہیں رکھنا. اور میں رضا ربانی سے اگری کرتی ہوں, انہوں نے بھی یہ بات کہی ہے کہ یہ آپ کی گول میز, ان کی جگہ آپ کی گول میز کانفرنسز پہ نہیں ہے, ان کی جگہ جیلوں میں ہے. اور یہ جو رضا ربانی نے بھی جو گڈ طالبان کی بات کی, اور یہ ساری جو پشتون موومنٹس ہیں, چاہے وہ NDM ہے یا پشتون دوسری موومنٹ یا اور جو وہاں کے پارٹیز ہیں, ناٹ دا JUIF بٹ ادروائز, ان کا بھی یہی کنسرن رہا ہے کہ دیر از نو سچ sort of entity as good Taliban, you know, کہ گڈ اور بیڈ طالبان بھی. اور بہت ہی worrying یہ چیز ہے کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ کوئی بھی گورنمنٹ آ رہی ہے, جو بھی لوگ, آپ نے کاؤنٹر ٹیررزم کا ذکر کیا, کہ جو بھی اس چیز کے اوپر آواز اٹھاتا ہے تو اپیرنٹلی انہی کو جو ہے وہ انہی کے اوپر ہی پرچے ہو جاتے ہیں, انہی کو کیسز میں جو ہے وہ چاہے ڈیفینڈرز ہوں, ایکٹیوسٹ ہوں یا پولیٹیکل ورکرز ہوں, ان کو اس میں پھنسا دیا جاتا ہے. اور نیکٹا کے انڈر ہم نے یہ دیکھا ہے, ابھی ہم ایک کچھ کیسز کو دیکھ رہے تھے کہ نیکٹا کے انڈر جو پراسکرائبڈ پرسنز کا جو سارا سلسلہ ہے اور اسکیجول 4 کا, اس میں ایکٹیوسٹ کو ڈالا ہوا ہے. یعنی ان کو, اور NDM کے جو لوگ ہیں, اور دونوں حکومتیں جو ہیں, چاہے پہلی والی حکومت تھی یا ابھی بھی ہے, وہ اس کے بارے میں کوئی جو ہے کوئی پالیسی چینج نہیں ہے. ایک تو یہ بھی کہ جو لوگ پیس مانگتے ہیں انہی کو پرسیکیوٹ کیا جا چکا ہے, اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے یہاں پر. سو دس از ویری ورینگ. آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ یہ نقطہ اٹھایا ہے کہ اگر کچھ ہوتا ہے ملٹری آپریشن یا کوئی بھی قسم کی جو ہے وہ اسٹیٹ کچھ کرتی ہے, تو اس کو اس میں, اور کاؤنٹر ٹیررزم کے جو بھی ہے اس کے اندر لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا, کیونکہ وہ تو آگے they have suffered in military operations and because of the militants. So that's that. اچھا ہینا جی, کوئکلی ایک کامنٹ دین ویل گو ٹو آر ادر ایشو جس کو ڈسکس کرنا ہے, کہ آپ نے ابھی آپریشن کی بات کی, امیڈیٹلی آپ کے خیال میں کیا جو ہے وہ ہو سکتا ہے, بیکاز اٹس جسٹ سچ اے بگ ایشو. اب تو کہہ رہے ہیں پارلیمنٹیرینس کے ملٹری لیڈرشپ کو اور پرائم منسٹر کو جو ہے وہ ہاؤس کو کانفیڈنس میں لے کے اس کے اوپر ڈیبیٹ کیا, جیسے آپ نے بھی کہا کہ نیشنل سیکورٹی پالیسی کے اوپر بھی بات ہونی چاہیے. سو is that all, یا کچھ اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی ریکمنڈیشن ہے؟ That is only the beginning. دیکھیے پارلیمنٹ کو ان کانفیڈنس وہ کیا دیں, پارلیمنٹ شوڈ گیو دیم انسٹرکشنز. پارلیمنٹ کو ان کو بلا کے کہنا چاہیے کہ یہ صورتحال ہے, ہماری یہ تشویشات ہیں, اور ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ, اگر ہم آپ کو ڈائریکشنز دیتے ہیں تو آپ کی کیپیسٹی کیا ہے فلاں فلاں ڈائریکشن کو پوری کرنے کی, ان سے ان کی کیپیسٹی پوچھیں. دوسری بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ بالکل ان کے اوپر نہ جائے, کیونکہ انہوں نے پہلے بھی دھوکہ دیا ہے قوم کو, اور یہ دھوکے اب نہیں چلیں گے. قوم کو بھی بتائیں کہ ہماری سیکیورٹی امپیریٹیوز ہم کیا سمجھتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اگر کوئی آپریشن ہوتا ہے تو اس کی آپریشنل جو انفارمیشن ہے وہ قوم کو دیں, وہ آپ آپریشن کریں ضرور, آپ کو ایک حد تک اس میں ایک سیکیورٹی کے حوالے سے سیکریٹیونیس رکھنی ہوگی, لیکن پالیسی تو ہمیں پتہ چلے کہ آپ ان کو اپنی جیبوں میں رکھنے کی سوچ رہے ہیں, آپ ان سے بات چیت کر کے ان کو اپیز کرنے کی سوچ رہے ہیں اور گلے سے لگانے کی سوچ رہے ہیں, یا آپ ان کو ختم کرنے کے لیے ان کے ضرور چانس دیں ان کو سرنڈر ہونے کا. یہ ٹھیک ہے, رانا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن چانس کب تک دیں گے آپ ان کو؟ You have to give them a timeline. If they do not react in a way in which you can go forward in your counter-terrorism policy, then there has to be
the use of force. However, मैं इंसिस्ट करूंगी अगेन कि यूज ऑफ फोर्स अगर नागुज़ीर है तो फिर भी ये कुछ असूलों के तहत होना चाहिए और इसकी निगरानी हमारी पार्लियामान को करनी चाहिए, क्योंकि हमने देख लिया है कि जो फाटा का एरिया, प्रीवियस फाटा का एरिया जो था, उसमें बहुत सी मुश्किलात पैदा हुई लोगों के लिए, एक एलियनेशन पैदा हुई लोगों में इनके काउंटर टेररिज्म डिजाइन से, क्योंकि एक तरफ वो टेररिस्ट इनको मारते थे और इनकी जिंदगी अजाब में की हुई थी, इसी तरह जब काउंटर टेररिज्म होता था और कंसेशंस दी जाती थी गुड और बैड तालिबान के हवाले से, तो वो भी ये फिर भी पॉपुलेशन जो वहां की है वो सफर करती थी. So there are many things that are wrong with the way that they think about things. मगर इसके साथ साथ पार्लियामान को अपनी अफगान पॉलिसी को भी रिव्यू करना होगा और देखना होगा कि हम अब हॉस्टेज नहीं रहेंगे आपकी अफगान पॉलिसी के. अफगानिस्तान को की भी सॉवरेनिटी को रिकॉग्नाइज उनको पूरे तरीके से करना होगा. दूसरा, हमें जो नुकसानात होते हैं इंटरफेरेंस के अफगानिस्तान में वो भी देखने होंगे. जी, बिल्कुल बिल्कुल. और ये एक डिस्कशन हो रही है, मैं व्यूअर्स को बता दूं, ये कोई कॉल नहीं है किसी किस्म के एक्शन की या कोई पर्पस एंडोर्समेंट नहीं है, बल्कि बात ये है कि जो भी हो या जो भी डिसीजन होगा उसको मिलिटेंट्स के खिलाफ, तो उसमें वो इंसान दोस्ती के साथ होना चाहिए और लोगों की जो डिमांड्स हैं और जो वहाँ के लोग हैं जो इन दोनों चीजों के दरमियान में पिसे हुए हैं, उस उनके उनको और उनकी जो सॉर्ट ऑफ जो वेलबीइंग है और बेहतरी है, उसको फोरमोस्ट रखना चाहिए. अच्छा, एक अब जो हमारा दूसरा क्विकली एक जो क्वेश्चन है, वो आज ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की भी स्टेटमेंट आई है उसके ऊपर के मिनिस्ट्री जो है रिलीजियस अफेयर्स और इंटरफेथ हार्मनी की, मुझे ये नहीं पता कि ये दोनों इकट्ठे क्यों हैं. उसमें उधर एक इवेंट हुआ और उसके अंदर जो सिंध से मियां मिट्ठू को बुलाया, जो कि नोटोरियस हैं एक पूरी कैंपेन को चलाने में फोर्स्ड कन्वर्जन की भी और रिस्पॉन्सिबल हैं, और ये हेट कैंपेन है, ठीक है, जिसको वो एंडोर्स करते हैं, और बहुत ही हौलनाक किस्म का जो उनका सारा ऑपरेशन है जो पार्ट्स ऑफ सिंध में चलता है, कि जबरी मजहब की तब्दीली, जिसका मतलब है कि हिंदू और क्रिश्चियन बच्चियां जो सिंध की, उनको ज्यादातर हिंदू और खवातीन उनकी जबरी मजहब तब्दीली है, शादी है, अबडक्शन है उसमें, और जो है जिनसी तशद्दुद भी शामिल है. एक तरफ पाकिस्तान की यूपीआर हुई है और फिर जनवरी 2023 में ही इतनी एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट भी आई अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से स्पेशल रिपोर्टर्स के, और फिर ये वाकया हुआ. इसको आप कैसे देखते हैं? जी. देखिए, जाहिर है ये सब लोगों ने इसको कंडेम किया है और शर्म आनी चाहिए इस मिनिस्ट्री को जो इस तरीके से इन्होंने ये सेमिनार किया. और इससे हमें नजर आता है कि जो एक चलती हुई रविश थी ज़ियाउल हक के वक्त से, वो अब तक खत्म नहीं हुई और ये बेशर्मी से उस रविश को करते चले जा रहे हैं, इसके बावजूद कि आपके यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने इस वक्त एक मॉनिटरिंग बेंच बनाई हुई है इस हवाले से कि माइनॉरिटीज़ के हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ कैसे किया जाना चाहिए. आपको याद होगा 2014 में जस्टिस असदुद्दीन हुसैन जिलानी ने एक जजमेंट दी थी और उसमें 14 नुकात की डायरेक्शंस दी थी गवर्नमेंट को, जिसमें से एक था कि आप एक नेशनल कमीशन ऑन माइनॉरिटी राइट्स बनाएं. इन्होंने किया क्या कि इन्होंने एक नेशनल कमीशन के नाम से एक बॉडी बना दी जिसकी ना तो कोई कानूनी बैकिंग थी, और उसमें ये उसको रख दिया इस मिनिस्ट्री के तहत, रिलीजियस अफेयर्स और इंटरफेथ हार्मनी में. इनके आपने अगर टीओआर पढ़े हो तो पता चलता है कि कितना खोखला है इनका कोई कमिटमेंट टुवर्ड्स माइनॉरिटी राइट्स. हमने इस वक्त उस सुप्रीम कोर्ट के बेंच के आगे हम ऑलरेडी ये क्वेश्चन उठा रहे हैं कि ये कितना गुड फेथ है इस मिनिस्ट्री में और इसका कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए माइनॉरिटीज के हवाले से. उसकी जो एक सबूत उन्होंने इस सेमिनार में दे दिया कि कितनी इंसेंसिटिविटी है इनमें और कितनी मेलिशियस इंटेंशंस है कि उस मियां मिट्ठू को बिठा के और ये करवाते हैं सेमिनार, जो इतना बदनाम आदमी है पोस्ट कन्वर्जन के हवाले से, उसकी रेपुटेशन इतनी खराब है और उसके एविडेंस है, वो सिर्फ ये कोई उस पर इल्जामात नहीं है, लोगों के केसेस ऐसे हुए हैं जिसमें ये पूरी इंडिकेशन आती है कि वो किस तरीके से मुलविस है इन चीजों में. तो इन्होंने सिर्फ
مائنورٹیز کے حوالے سے دل شکنی نہیں کی. میرا خیال ہے ہم سب جو انسانی حقوق کے حوالے سے بات کرتے ہیں, ٹالرنس کی بات کرتے ہیں اور انٹرفیتھ ہارمنی کی بات کرتے ہیں اور ایکوالٹی آف سٹیزن شپ کی بات کرتے ہیں, ہم سب کی دل شکنی ہوئی ہے. جی بالکل. اچھا بالکل یہ ہمارے پلان میں نہیں تھا، مگر کیونکہ ہم منسٹری کی بات کر رہے ہیں تو مفتی عبدالشکور جو ہیں ان کی ایک آڈیو لیک آئی ہے، کیونکہ اسی ہفتے میں سنس وی ہیڈ آر لاسٹ ایپیسوڈ، اور اس میں جو ڈی جی حج کی پوزیشن پہ وہ ایک خاتون کی اس کے تقرری کے خلاف جو انہوں نے کیا ہے، وہ بھی کوئی ان کی ایک تو فورس کنورژن والی بھی، وہ بھی خواتین کو امپیکٹ کرتی ہے، مائنورٹیز اور آپ نے کہا سول سوسائٹی، مگر یہ بھی اس میں بھی وہ شامل ہیں. مطلب یہ کس قسم کے ہمارے حالات ہیں کہ ایک منسٹر جو ہے وہ ڈی جی حج کی تقرری کو اس طرح سے سیبوٹاج کر رہا ہے اور ایویڈنس آ گئی ہے. سو جی دیکھیے میرے خیال ہے کہ یہ جو اس قسم کے ایکسپوجرز ہو رہے ہیں نا, تو شرم آنی چاہیے حکومت وقت کو کہ ایسے بندے کو منسٹر بنایا. میں اس کو نہیں جانتی جو منسٹر ہیں, آئی ڈونٹ نو ہم, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں نے وہ خبریں بھی پڑھی ہیں اور جو لوگوں کی تشویشات ہیں جو وہ رپورٹ کر رہے ہیں, اور خاص طور پہ اس سیمینار کے حوالے سے جو حرکتیں انہوں نے وہاں کل کی ہیں, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان کو کیا ہم کہیں, منسٹر ان کو کنہوں نے بنایا ہوا ہے, شرم تو ان کو آنی چاہیے. تو پھر وہ اگر جا کر اقوام متحدہ میں آپ کی منسٹر کیا ہے ہنا ربانی خان صاحب, who I think is very sensible lady, ان کو وہ ان کو کیا اچھا بنتا ہے کہ وہ کھڑے ہو کے انٹرنیشنل فورم پہ یہ بات کریں. آخرکار یہ بات نکلے گی تو صحیح نا, باقی لوگوں کے منہ تو بند نہیں ہے. آپ نے وہاں چاہے جتنی اچھی تقریریں کی ہوں, سچائیاں انٹرنیشنل فورمز تک بھی پہنچیں گی. بالکل. مجھے ہنسی آ رہی ہے کیونکہ آپ نے جو کہا ہے نا کہ ان کو شرم آنی چاہیے جنہوں نے ان کو منسٹر بنایا ہے. اصل بات یہی ہے کہ اٹس لوڈیکرس کہ ہمیں کوئی بھی کسی کو بھی اس طرح کے جو منسٹر ہیں ان کے ساتھ انگیج کرنا پڑے اور جس طرح کی وہ حرکتیں کر رہے ہیں, اور ہی از گیٹنگ اوے ود اٹ. سو دیٹس دیٹ. ہینا جی, تھینک یو فار ٹوڈیز انسائٹس اینڈ ویری ویل سیڈ آن آل ٹاپکس. اور جیسا آپ نے بات کی, یقیناً وہ ہیوی وہ کوئی لیگلیز میں بات نہیں ہوئی ہے, بالکل اسی کلیئر اسی طرح کے ایکسپریشن میں جو لوگوں کو سمجھ بھی آئے. اینڈ آف کورس کوئی جو ہے وہ نو ہولڈز بارڈ قسم کی آج کی جو ایڈوائس تھی. تھینک یو سو مچ. ہم تھینک یو. اینڈ نیا دور کے ویورز کو بھی شکریہ. نیا دور دیکھتے رہیے. ول سی یو نیکسٹ ویک ود ہنا جلانی. خدا حافظ.